अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफ़िया अवान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हार जीत खेल का हिस्सा, मैच हो तो ऐसा। एशिया कप में पाकिस्तान भारत से न जीत सका। बज़ाहिर एकतरफा नजर आने वाला मुकाबला कांटे का हो गया। पाकिस्तानी बॉलर्स ने 148 रन का छोटा हदफ भी भारतीय सूरमाओं के लिए दर्द सर बना दिया। डेब्यू करने वाले नसीम शाह ने पहले ही ओवर में भारतीय खेमे में खलबली मचा दी। नवाज ने भी 3 बड़ी विकेटें उखाड़ी। पांड्या और जडेजा की शराकत भारत को मैच में वापस लाई। पांड्या ने आखिरी ओवर में छक्का लगाकर शाहीनों से फतह छीन ली। पांड्या प्लेयर ऑफ द मैच करार पाए। कौमी टीम पहले खेल कर 147 रन बनाकर आउट हुई। रिजवान 43 और इफ्तिखार 28 रन बनाकर नुमाया रहे। भुवनेश्वर ने 4 और पांड्या ने 3 शिकार किए। सैलाब है, ये बहुत ही इसका मैग्नीट्यूड बहुत बड़ा है। इसको ठीक होने में, लोगों को रिलीफ देने में, लोगों को रिहेबिलिटेट करने में बहुत साल लगते हैं। अपील करता हूँ तमाम पाकिस्तानी अपने जो मुखैर हज़रात हैं कि वो सामने आएँ। तो आई ऑल्सो अपील टू आवर एक्सपर्ट्स and our friends abroad to please come forward and help these people who are in very, very difficult situation. आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सैलाब ज़दगान के लिए मदद की अपील। कहते हैं सैलाब ने सिंध और बलूचिस्तान में बड़ी तबाही मचाई। मुतासरा इलाकों को ठीक होने, रिलीफ और बहाली में कई साल लगेंगे। वफाकी सूबाई हुकूमतें, पाक फौज, फलाही इदारे रिलीफ की कोशिशें कर रहे हैं। मुखैर हजरात मुश्किल में अपने भाइयों की मदद के लिए आगे आएँ। आपकी मुआवनत से ही बहाली का काम बेहतर होगा। रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन तकरीबन मुकम्मल हो चुका। अब बहाली का चैलेंज दरपेश है। बहाली के कठिन मरहले में कई साल लगेंगे। कौम की मदद दरकार है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से अपील है, आगे आएँ और हम वतनों की मदद करें। उम्मीद है इस कठिन वक्त में मायूस नहीं करेंगे। आर्मी चीफ का खैरपुर और कंबर शहादात कोट का दौरा। जनरल कमर जावेद बाजवा कहते हैं कि पाकिस्तान के अवाम की मदद एक मुक़द्दस फरीज़ा है। अपनी सलाहियतों के मुताबिक कौम की खिदमत करने पर फ़ख्र है। आर्मी चीफ ने सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों का जायज़ा लिया। सैलाब मुतासरीन से गुफ्तगू, मेडिकल और रिलीफ कैंप्स का दौरा किया। आर्मी चीफ की मुतासरीन की दाद रसी और हर मुमकिन सहूलत फराहम करने की हिदायत। सैलाब मुतासरीन ने मदद करने, मसाइल सुनने और हल के लिए इक़दाम पर आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा किया। आर्मी चीफ ने सैलाब ज़दा इलाकों में काम करने वाले जवानों से भी मुलाकात की। में सैलाब की तबाहकारियाँ, बेशतर शहरों में निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। जैकबाबाद में आबी रेले ने कौमी शाहराह को डुबो दिया। 3 से 4 फीट पानी। नसीराबाद के करीब इंडस हाईवे बह गई। सेम नाले और ड्रेन ने बदीन शहर को डुबो दिया। शहर में कश्तियाँ चलने लगीं। बदीन को मीरपुर खास से मिलाने वाला राबता पुल पानी में डूब गया। सांगड़ के सेम नाले के हिफाजती बंद टूट गए। शहर ज़ेर आब आने का खतरा। दादू में FP बंद में 2 मकामात पर शिगाफ। 50 से ज़ायद देहात ज़ेर आब। सांगड़ में शाहपुर चाकर इरिगेशन सब डिवीज़न की नहरों में पानी छोड़ने के खिलाफ शहरियों का एहतजाज। आबी रेला खैबर पख्तूनख्वा में तबाही मचा गया। हर तरफ बर्बादी के मनाजिर। स्वात, कालाम, मदीन, नौशहरा, चारसद्दा में सैकड़ों मकानात तबाह। दर्जनों होटल मुनहदिम। मुतअद्दिद गाँव सफाई हस्ती से मिट गए। पुल और सड़कें बह गई। मवासलात का निज़ाम भी दरहम बरहम। डेरा इस्माइल खान में सैलाब में फंसे अफराद को रेस्क्यू करने के लिए ऑपरेशन 2500 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया। लोअर कोहिस्तान में लैंड स्लाइडिंग से बंद शाहराह कराकरम को छोटी गाड़ियों के लिए खोल दिया गया। लोअर कोहिस्तान के इलाके क्याल में 11 अफराद कई दिन से फंसे हैं। मकामी रेस्क्यू टीमों की कोशिशों के बावजूद निकाला न जा सका। बारिशों के बाद दरिया में भर गए। दरियाए काबुल और दरियाए सिंध में तुग़यानी। दरियाए काबुल में नौशहरा के मकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। 3,09,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। स्वाबी में जहांगीरा के मकाम पर पानी का बहाव 3,07,000 क्यूसेक हो गया। दरियाए सिंध में अटक के मकाम पर 5,25,000 क्यूसेक का रेला। तौसा में दरियाए सिंध से आज 7 लाख क्यूसेक का रेला गुजरने की वार्निंग। कोट मिठन के मकाम पर ऊंचे दर्जे के सैलाब का अलर्ट। सखर बैराज पर पानी की आमद 5,62,000। गुड्डू बैराज पर 4,85,000 और कोटरी बैराज पर 3,34,000 क्यूसेक रिकॉर्ड।
2010 سے بھی بڑا سیلاب آج پاکستان میں آیا ہوا ہے۔ پیر کی شام کو 9:30 بجے میں ایک ٹیلیتھون کر رہا ہوں، پیسے اکٹھے کر رہا ہوں جو پاکستانی ہمارے ملک میں اور جو کہ بیرون ملک پاکستان میں۔ میں چاہتا ہوں آپ سب اس پہ شرکت کریں۔ عمران خان آج رات 9:30 سے 12 بجے تک سیلاب زدگان کے لیے ٹیلی تھون کریں گے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی وزرائے اعلیٰ بھی ساتھ ہوں گے۔ ٹیلی تھون سے متعلق خصوصی پیغام میں عمران خان نے کہا کہ 2010 سے زیادہ بڑا سیلاب آیا ہے، بہت سے عوام سیلاب سے شدید متاثر ہیں۔ سیلاب متاثرین کے لیے ٹیلی تھون کے ذریعے پیسے اکٹھے کر رہا ہوں۔ تمام پاکستانی اور اوورسیز ٹیلی تھون میں شرکت کریں، جیسے جیسے پیسہ آئے گا سیلاب متاثرین میں تقسیم کریں گے۔ فواد چودھری نے کہا کہ عدالت نے پابندی ختم کی تو سیلاب زدگان کے لیے ٹیلی تھون تمام چینلز پر لائیو ہوگی۔ سوات، کمراٹ اور دیر میں پاک فوج کا ریسکیو آپریشن، 150 افراد کو ریلیف کیمپس میں منتقل کر دیا۔ کئی گھنٹے بعد ریسکیو ہونے والے سیاحوں کا پاک فوج سے اظہار تشکر۔ پاک فوج کی ریسکیو ٹیم نے ہسپانوی سیاح جوڑے کو بھی ریسکیو کیا۔ شکریہ پاکستان آرمی، ہسپانوی جوڑے کا اردو میں اظہار تشکر۔ کہا کافی مشکل میں تھے، بارش زیادہ تھی، دریا میں طغیانی تھی، پاک فوج کے شکر گزار ہیں۔ انتہائی خطرناک اور چیلنجنگ صورتحال میں پاکستان آرمی ایوی ایشن کے پائلٹس کا کمال۔ آرمی ایوی ایشن کے پائلٹس نے کوہستان میں سیلاب میں پھنسے ایک شخص کو بچا لیا۔ متاثرہ علاقوں میں ہیلی کاپٹر کی 62 پروازیں۔ ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن میں پاک فوج کے 7 ہیلی کاپٹرز حصہ لے رہے ہیں۔ 250 افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ پاک فوج کا جنوبی پنجاب میں فضائی ریلیف آپریشن، متاثرین کو راشن بیگز اور ٹینٹس فراہم کیے گئے۔ اپنی سیاسی زندگی میں اور اپنی نجی زندگی میں اس طرح کا میں نے سیلاب نہیں دیکھا جس نے چاروں طرف تباہی مچا دی ہے۔ دیہاتوں کے دیہات صفحہ ہستی سے مٹ گئے ہیں کہ 1000 سے زائد لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے۔ زندگی میں ایسی تباہی کبھی نہیں دیکھی، فصلیں تباہ ہو چکی ہیں، مویشی بہہ گئے ہیں، مکانات ملبے کا ڈھیر بن گئے ہیں، ہر طرف پانی ہی پانی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے سمندر ہو۔ قوم متاثرین کی مدد کے لیے آگے بڑھے۔ وزیر اعظم کی جعفر آباد میں میڈیا سے گفتگو۔ بلوچستان کے لیے 10 ارب امداد کا اعلان۔ کہا کہ سیلاب کی روک تھام باتوں، تقریروں اور نعروں سے نہیں ہوگی، یہ کام مٹی میں مٹی ہونے سے ہوگا۔ باتیں کر کے غلط الزامات لگا کر، جھوٹ بول کر قوم کو کب تک دھوکہ دیں گے؟ مجھ سے یہ سب کچھ نہیں ہوتا، جو غلطیاں ہوئیں اس پر معافی مانگوں گا، سب مل کر کام کریں گے، آخری خاندان بحال ہونے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ نون لیگ کے قائد نواز شریف کے وزیر اعظم شہباز شریف کو شاباش۔ کہا کہ یہ وقت سیاست کا نہیں، سیلاب زدگان کی مدد اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ مچھ اور گرد و نواح میں طوفانی بارشوں اور سیلابی ریلوں سے تباہی، سینکڑوں کچے مکانات گر گئے، 5 افراد جاں بحق، ریلے میں گاڑی بہہ گئی، ایک شخص کی لاش مل گئی، 2 کی تلاش جاری۔ آبی ریلوں سے بولان کا زمینی رابطہ دوسرے شہروں سے منقطع، سینکڑوں مسافر پھنس گئے، مستونگ میں کئی دیہات ڈوب گئے، لوگ کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور۔ کوئٹہ ایران شاہراہ 3 دن سے بند، کوئٹہ سکھر شاہراہ بھی دشت کے مقام پر بہہ گئی، NTDC کے 10 ٹاور گرنے سے بجلی کی سپلائی متاثر، کوئٹہ کو متبادل ذرائع سے بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ موجودہ حالات میں KP کے ادارے جس طرح ابھر کر سامنے آئے انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما مراد سعید کا ٹویٹ۔ لکھا KP پولیس، ریسکیو 1112، KP ٹورزم اور ضلعی انتظامیہ کو فرض شناسی پر خراج تحسین۔ ثابت ہوا کہ اداروں کو مستحکم اور خود مختار بنا کر ہی ہم آفات کا مقابلہ اور مسائل سے نمٹ سکتے ہیں۔ بارش اور سیلاب کی وجہ سے تکلیف دہ صورتحال ہے، سیاست بعد میں ہوتی رہے گی، یہ وقت عوام کی بھرپور خدمت کا ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کہتے ہیں صحت کی خرابی نہ ہوتی تو متاثرین کے درمیان ہوتا۔ بلاول بھٹو عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر اعظم کے دورہ سکھر کے دوران احتجاج پر درج FIR واپس لے لی گئی، وزیر اعلیٰ سندھ نے واقعے کا نوٹس لیا تھا۔ سندھ میں سیلاب 23 اضلاع آفت زدہ قرار۔ سیلاب زدہ علاقہ ہو یا ریلیف کیمپ، ہر جگہ ہر گزرتا دن مشکل ترین۔
ضلع دادو میں 4000 سے زائد دیہات ڈوب گئے. متاثرین کہتے ہیں کہ مشکل کی گھڑی ہے مگر سرکار کہیں نظر نہیں آ رہی. مٹیاری کے نواحی گاؤں میں کچے مکانات گر گئے. لوگ امداد کے منتظر. جہاں پناہ دی گئی وہاں پانی ہے نہ ہی بجلی. باتھ روم کی سہولت بھی میسر نہیں. خیرپور میں مختلف دیہات سے آئے متاثرین کی دہائی. ٹنڈو اللہ یار اور ٹنڈو محمد خان میں دیہاتی متاثرین 3 دن سے محصور. دریائے سندھ کے کنارے گوٹ سے نقل مکانی کرنے والوں کو امداد نہ ملی تو خود ہی اپنی جھونپڑیاں بنا ڈالی. کراچی کے سچل گوٹ کے سرکاری اسکولوں میں پناہ گزین سیلاب متاثرین کو بھی مسائل کا سامنا. مشکل وقت میں دوست ممالک پاکستان کی مدد کے لیے پیش. ایران، ترکیہ، متحدہ عرب امارات، آذربائیجان اور برطانیہ کا امداد کا اعلان. OIC نے بھی سیلاب متاثرین کی فوری امداد کی اپیل کر دی. اقوام متحدہ کی فلیش اپیل منگل کو شروع کی جائے گی. UAE سے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان لے کر پہلا طیارہ راولپنڈی پہنچ گیا. امدادی سامان میں خیمے، خوراک، دوائیں اور دیگر ضروری اشیاء شامل. UAE سے چند دن میں مزید 15 طیارے پاکستان پہنچیں گے. ترکیہ سے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان لے کر طیارہ کراچی پہنچ گیا. سیلاب سے سبزیوں اور فصلوں کو نقصان. ملک بھر میں مہنگائی کا ایک اور طوفان. منافع خوروں نے سیلاب کا بہانہ بنا کر عوام کو لوٹنا شروع کر دیا. کراچی اور لاہور میں سبزیوں کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئی. پیاز 280 اور ٹماٹر 400 روپے کلو میں دستیاب. سارے کوئی سکت نہیں رہ گئی. برائے مہربانی 6 مہینے واسطے بجلی کے بل معاف کیتے ونجن. اپیل کرتے ہیں ہمارے بل معاف کیے جائیں. آفت زدہ عوام کو لوٹنے حکومت بھی میدان میں آ گئی. ڈیرہ غازی خان میں سیلاب زدگان کو بجلی کے بھاری بھرکم بل بھیج دیے. متاثرین کا کہنا ہے سیلاب سے معیشت اور معاشرت مکمل تباہ ہو چکی. بجلی کے بل ادا کرنے کی سخت نہیں. آئندہ ماہ تک بل معافی کا اعلان کیا جائے. ملک بھر میں سیلاب کی تباہ کاریاں. جیز کا بڑا فیصلہ. سیلاب متاثرین کے لیے 1 ارب روپے کی معاونت کا اعلان. رقم سے ایمرجنسی سپلائی اور سبسڈائزڈ ٹیلی کام سروسز اور دیگر امور انجام دینے جائیں گے. CEO جیز کا کہنا ہے کہ مشکل کی اس گھڑی میں سیلاب سے متاثرہ افراد کی مدد ہمارا فرض ہے. کپتان نے پنجاب میں پیپلز پارٹی کی اہم وکٹیں گرا دی. پیپلز پارٹی سینٹرل پنجاب کے نائب صدر اسرار بٹ اور قیصر بٹ نے عمران خان سے ملاقات کی اور PTI میں شمولیت کا اعلان کیا. فواد چودھری کی صدر لاہور پریس کلب اعظم چودھری کو دھمکی کی شدید مذمت. کہا کہ اعظم چودھری ایک شریف النفس اور سنجیدہ صحافی ہیں. اس معاملے کو مکمل تفتیش ہونی چاہیے اور ذمہ داران کو کٹہرے میں لانا ہوگا. اعظم چودھری نے ٹویٹ میں لکھا کہ وہ جب لاہور پریس کلب اپنے دفتر پہنچے تو ان کی ٹیبل پر رائفل کی گولی پڑی تھی. ایسی بزدلانہ حرکت کرنے کے بجائے سامنے آ کر سینے پر وار کرو. انہوں نے صحافیوں کے حقوق کی جدوجہد کی قسم اٹھا رکھی ہے. جمیل فاروقی کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد. جوڈیشل مجسٹریٹ نے جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیج دیا. ARY نیوز کی بندش کے خلاف صحافتی تنظیمیں آج سے ملک بھر میں پیمرا دفاتر کے باہر احتجاج کریں گی. پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے تحت اسلام آباد میں پیمرا ہیڈ آفس کے باہر احتجاج کیا جائے گا. صحافتی تنظیموں کے رہنماؤں اور کارکنان کی بڑی تعداد مظاہرے میں شریک ہوگی. کراچی میں بھی ARY نیوز کی بحالی تک جدوجہد جاری رکھنے کا عزم. صحافتی تنظیمیں اور ARY ورکرز پیر تا جمعہ روزانہ 1:30 بجے بورڈ بیسن کلفٹن پر پیمرا آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کریں گے. پنجاب یونین آف جرنلسٹ لاہور پیمرا آفس کے باہر احتجاج کرے گی. آزادی صحافت پر قدغن قبول نہیں. ARY نیوز کو بحال کیا جائے. صحافیوں کے شہر شہر مظاہرے اور ریلیاں. سکھر پریس کلب کے باہر صحافیوں کا احتجاج. کنکوٹ، جعفر آباد، کمالیہ، نورپور تھل اور فاروق آباد سمیت مختلف شہروں میں صحافیوں کے مظاہرے. عوام کا بھی ARY نیوز سے اظہار یکجہتی. ARY نیوز کی نشریات کی فوری بحالی کا مطالبہ.
पैमरा अदालती अहकामात के बावजूद एयरवाई न्यूज़ की नशरियात बहाल कराने में नाकाम। सिंध हाई कोर्ट ने चेयरमैन पैमरा को तौहीन अदालत को शोकॉज नोटिस जारी कर दिया। 7 सितंबर को ज़ाती हैसियत में पेश होने की हिदायत। जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होना चाहिए वो होनी चाहिए, और जर्नलिज्म को ये पॉलिटिकल एरिना में नहीं होनी चाहिए। अगर वो कोर्ट्स के मसले हैं वो कोर्ट को हल करने चाहिए। मीडिया की आज़ादी किसी भी जमहूरी मुल्क के लिए बुनियादी सुतून की हैसियत रखती है। मीडिया को आज़ाद होना चाहिए। रुकन बरतानवी पार्लियामेंट नाज शाह का ARY न्यूज़ की बंदिश पर रद्द अमल। कहा, अगर अदालतों का मामला हो तो उसमें सियासी दबाव नहीं होना चाहिए। हम हमेशा आज़ादी इजहार राय और मीडिया की आज़ादी पर यकीन रखते हैं। पाकिस्तान रेलवेज़ को चीन से 230 नई मुसाफिर कोचेस की पहली खेप दिसंबर से मिलना शुरू हो जाएगी। बैक बाय रेलवे के मुताबिक कोचेस जदीद तरीन सहूलियात से आरास्ता और 160 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने के लिए मौजू हैं। वापस आएंगे ब्रेक के बाद। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arvynews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।